زائرِ حسین فجابِ بکر بلا وہ شام سے پلا سر جھکا لے میرا منہ نہ دیکھے میں رو نہیں سکتا ارے ناکوں پہ یہاں آنا بڑی بے ادبی ہے ارے جب اس صدا کو زینب دلگیر نے سنا روئی جگر کو تھام کے اور رو کے یہ کہا کہ پروردگار ایسے رویا کرو جیسے ماں اپنے جوان لال کو روتی ہے جب رونے لگو تو برابر والے کا چہرہ دیکھ کے شرمایا نہ کرو بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں ارے یہ کربلا ہے جاگیر تیری ہم آئے تیری جاگیر میں ہم آئے تیری جاگیر میں رہ جائے سینہ میں ہی سکینہ یہ بھی لکھا تھا تقدیر پہچانو مجھ کو اے میرے غازی زینب ہوئے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں جی بہن کی ابھی بھی زینب میں سننا کہ بھائی تمہاری غیرت کی خاطر بالوں سے پردہ کرتی رہی بھیا تمہاری غیرت کی خاطر بالوں سے پردہ کرتی رہی ارے چادر نہیں تھی سر پر جو میرے ایک ایک قدم پر مرتی رہی پہچانو مجھ کو اے میرے غازی زینب ہوئے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں جی بند لکھا ہے ڈاکٹر ریحان اعظمی نے اور میں اس کلام سے جو ثواب ملے وہ سلمان اعظمی گروپ کو احسان کرتا ہوں سننا شیر سننا بھائی میں زینب ہوں ارے بازار کوفہ سے وہ گزرنا اہل حرم کے سالہ
بھائی میں زینب ہوں. اس سے بڑا مصائب شاید میں اس جگہ نہ پڑھ سکوں کہ بھیا سکینہ کو ایک شقی نے مانگا کہ خس رہے ہیں تمام لے کے زینب کا نام خس رہے ہیں تمام شام ہائے شام آ رہی ہے دل پر ہزاروں صدمے اٹھائے بے بی علی کی کیا محتا بالر شام کا وہاں پہ شرم کہ ہنستے ہیں سارے ہنستے ہیں سارے بازار والے روتی ہے ہائے بے دیاری کربا سے شام تک میری بیوی ہے ہم شادی کا اسمات کی دے گا کیا سوچتی میری بیوی اسمات کی دے گا کیا مصائب تھے بیوی کے ذہن میں کہ تھا جس کا بھائی شام آ رہی ہے دل پر ہزاروں صدمے اٹھائے بیٹی علی کی مسائل پڑھاؤں دلوں کا ہاتھ رکھے مسائل سنے گا Ha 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 ha!
داخلہ ہوا بہر شام میں کی بارش آ رہی ہے، بارش آ رہی ہے پتھر سی بن کر، اور لگتے ہیں پتھر بی بی کے سر پر۔ تیری دفنا دیتی شبیر، تیری غربت کی قسم میں لاش تیری دفنا دیتی، ہر گل سر پہ میرے ہوتی، گھر سر پہ میرے چادر ہوتی، میں تجھ کو کفن پہنا دیتی شبیر، تیری غربت کی قسم میں لاش تیری دفنا دیتی، اور شبیر شبیر یہ دیش پرا ہے، ورنہ نہ تمہاری میت پر، شبیر یہ دیش پرا ہے، ورنہ نہ تمہاری میت پر امبار لگاتی کلیوں کے، امبار لگاتی کلیوں کے، پھولوں کی مہیں برسا دیتی شبیر، تیری غربت کی قسم، اور اچھا ہی کیا اچھا ہی کیا مظلوم کے ہم، اچھا ہی کیا مظلوم کے تم کعبے سے نکل آئے، ورنہ یہ امت خیموں کے بدلے کعبے کو آگ لگا دے، یہ امت خیموں سر دیکھا، جس کو غازی نے بھی نظریں نہ اٹھا کر دیکھا، جس نے مانگا نہ کفن باپ کی میت کے لیے، جس نے مانگا نہ کفن باپ کی میت کے لیے، اس کو زینب کے لیے مانگتے چادر دیکھا، اس کو زینب کے لیے مانگتے چادر دیکھا، تیر کا زخم کہاں یاد رہا اصغر کو، تیر کا زخم کہاں یاد رہا اصغر کو، ماں کو جب شام میں کھاتے ہوئے پتھر دیکھا، ماں کو جب شام میں کھاتے ہوئے پتھر دیکھا،
آج سجاد نے آنکھوں پہ سکینہ کی رکھے، آج سجاد نے آنکھوں پہ سکینہ کی رکھے، پانی پیتا ہوا جب شام کا لشکر دیکھا، پانی پیتا ہوا جب شام کا لشکر دیکھا، کم نہ تھی شمر کے خنجر سے نظر لوگوں کی، کم نہ تھی شمر کے خنجر سے نظر لوگوں کی، شہن نیزے سے بہن کو تہ خنجر دیکھا، شہن نیزے سے بہن کو تہ خنجر دیکھا، اس مسلمان کو میں نہیں مانتا، کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، اس مسلمان کو میں نہیں مانتا، جس کا اعلان خم پر عقیدہ نہ ہو، اس کے ایمان کو میں نہیں مانتا، اس کی وابستگی ہے نہ جس خون سے جو نبی کے نواسے کو باغی کہے، جو یزید سے کافر کی عزت کرے، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا، جو یزید سے کافر کی عزت کرے، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا، کون گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے اگر تمہیں، آل عمران کو تم نہیں مانتے، نسل سفیان کو سفیان کو میں نہیں مانتا، کون گستاخ ہے کون ہے باوفا، فیصلہ یہ بھی تاریخ نے کر دیا، لفظ کرتاس کو تم نہیں مانتے، لفظ حزیان کو میں ہم تو